یہاں بیچ میں کرو، ویڈیو نہیں آ رہی یہاں پہ، کافی جگہ چھوڑ گئی. تینوں تکیا یہ دیکھیں جی، یہ ابھی اس کی کٹنگ ہو رہی ہے، ابھی مکمل بنا نہیں ہے. یہ دیکھیں ویوز، اس کی فائنل لک یہ آ رہی ہے جو ابھی ہم اس کی پریپریشن کر رہے تھے، اس کی فائنل لک تیار ہو گئی ہے. کمنٹ میں ضرور بتائیے گا آپ کو کیسی لگی، اور پلیز ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریے گا اور چینل کا سبسکرائب کریے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، اللہ حافظ.